अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की इस वीडियो में हम एक नेक बीवी का वाक़या बयान करेंगे कि नेक बीवी को तलाक देने से मालदार शोहर फ़कीर कैसे बना। एक मर्तबा का वाक़या है। एक लड़की का नाम फ़ातिमा था जो बहुत ज़्यादा खूबसूरत और निहायती नेक थी। वो अपने मालदार बाप की बेटी थी और गरीबों पर बहुत ज़्यादा खर्च करती थी, बहुत ज़्यादा सदका और खैरात करती थी। और इसकी शादी इसकी बाप ने एक मालदार शख्स से करवा दी और इसका नाम इमरान था। इमरान बहुत ज़्यादा मालदार था, लेकिन इसे अपने मालदार होने पर बड़ा गुरूर था। इमरान बहुत ज़्यादा बदतमीज़ था और निहायती कंजूस था। हमेशा अपने नौकरों पर जुल्म करता, इनकी वसत से ज़्यादा इनसे काम करवाता और अपने नौकरों को बहुत ज़्यादा कम उजरत देता और घर में बड़ा सादा खाना खाता। फातिमा इसके रवैये से बेहद तंग आ चुकी थी। जब घर में सामान ख़त्म हो जाता तो फातिमा से लड़ता कि घर का राशन इस कदर जल्दी कैसे ख़त्म हो गया। इस कदर मालदार होने के बावजूद भी फातिमा के लिए निहायती कंजूसी दिखाता और फातिमा के लिए निहायती मामूली और हल्के जोड़े लाता और इस पर बिल्कुल भी खर्च नहीं करता। फातिमा इससे बेहद तंग आ चुकी थी, लेकिन हमेशा वो इमरान की खिदमत करती, इसके लिए अपने हाथों से खाना पकाती, इसके कपड़े धोती और इसके रवैये को फातिमा ने तस्लीम कर लिया था। इसीलिए वो बहुत ज़्यादा कम आसाइशों और सब्र और शुक्र के साथ ज़िंदगी गुजारती। मालदार होने के बावजूद भी इसके घर में फातिमा की मदद करने के लिए कोई मुलाजिम नहीं था, इसीलिए फातिमा घर के सारे काम अपने हाथों से अंजाम देती। एक मर्तबा इमरान और फातिमा दोनों छत पर सो रहे थे तो किसी की आवाज़ आई और किसी ने इनके घर का दरवाज़ा खटखटाया। इमरान ने जाकर दरवाज़ा खोला तो एक फ़कीर दरवाज़े पर खड़ा था और कह रहा था कि मैं बहुत ज़्यादा भूखा हूँ, मुझे खाने के लिए कुछ दे दो। तो इमरान ने इस फ़कीर को बुरी तरह झड़क दिया और इसे घर से बाहर निकाल दिया। फातिमा छत पर खड़ी ये सब देख रही थी। फातिमा को इमरान की ये बात बहुत ज़्यादा बुरी लगी तो फातिमा ने इसे बेहद समझाया कि ये अल्लाह ताला की आजमाइश होती है और सदका और खैरात हमारे माल को पाक करता है। अल्लाह ताला ने हमें माल दिया है तो हमें गरीबों और यतीमों पर खर्च करना चाहिए। लेकिन इमरान ने फातिमा की कोई बात नहीं मानी और फातिमा पर गुस्सा हो गया और फातिमा को इमरान ने ताकीद दी कि अगर कोई भी फ़कीर मेरी गैर मौजूदगी में आए तो इसे घर से बाहर निकाल देना, इसे पैसे सदका और खैरात मत करना। फातिमा इमरान के रवैये पर चुप हो गई और एक दिन फातिमा ने अपने बाप के दिए हुए कंगन बेच डाले और फातिमा के पास कुछ पैसे जमा हो गए। अब जो भी फ़कीर आता फातिमा इन पैसों में से कुछ रुपया सदका करती चली गई। फातिमा एक नेक लड़की थी, इसीलिए इसने अपने शौहर इमरान के पैसों में कोई खयानत नहीं की, अपने ही पैसों में से सदका और खैरात करती और इसके शौहर के माल में से फातिमा कुछ भी नहीं लेती। एक मर्तबा इमरान घर पर आ गया जब इसके घर में एक फ़कीर आया हुआ था और फातिमा इसे सदका कर रही थी और इमरान ने ये सब देख लिया और इमरान बहुत ज़्यादा गुस्से में आ गया और फातिमा को एक थप्पड़ मारा कि मैंने तुम्हें खबरदार किया था कि कोई फ़कीर आए तो इसे सदका और खैरात नहीं करना, और कहने लगा कि तुम मेरे माल को इस तरह मेरे पीछे लुटाती हो।
فاطمہ نے عمران کو سمجھایا کہ یہ میرے کنگن جو میں اپنے باپ کے گھر سے لائی تھی وہ بیچ ڈالی ہوں، اور یہ میرے خود کے پیسے ہیں۔ میں نے آپ کے پیسوں میں کوئی خیانت نہیں کی ہے۔ لیکن عمران نہیں مانا، اور اس کی نافرمانی کی وجہ سے فاطمہ کو عمران نے 3 طلاقیں دے دی، اور پھر فاطمہ اپنے مائکے آ کر بیٹھ گئی، اور اس کے گھر والوں نے فاطمہ کو بہت زیادہ برا بھلا کہا کہ صدقہ اور خیرات کرنا اتنا ضروری تھا کہ اس کے لیے تم نے اپنا گھر بار چھوڑنا پڑا۔ صدقہ اور خیرات کی وجہ سے تمہیں اپنا گھر بار چھوڑنا پڑا اور تم نے اپنا گھر برباد کر دیا۔ فاطمہ ان کی باتوں سے بہت زیادہ دکھی ہوئی اور فاطمہ بہت زیادہ رونے لگی، اور اس نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی اور جائے نماز پر بیٹھ کر فاطمہ روتی رہی، یا اللہ میں نے تو نیکی کی تھی، مجھے میری نیکی کا بدلہ چاہیے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے فاطمہ کو اس کے صبر کا بہترین بدلہ دیا، اور پھر فاطمہ کے ابا نے اس کی دوسری شادی کر دی۔ اس کے دوسرے شوہر کا نام زبیر تھا۔ وہ بہت زیادہ مالدار نہیں تھا، لیکن نہایتی شریف اور نیک انسان تھا، اور فاطمہ سے نہایتی محبت کرتا تھا، فاطمہ کی بے حد عزت کرتا اور اپنی حیثیت کے مطابق اس پر خرچ کرتا تھا۔ فاطمہ زبیر کے ساتھ بہت زیادہ خوش تھی۔ ایک مرتبہ زبیر دن بھر کام کر کے تھکا ہارا گھر پر آیا۔ فاطمہ نے جلدی اس کے سامنے گرم گرم کھانا رکھا۔ جیسے ہی زبیر نے پہلا نوالا اٹھا، زبیر کھانا کھانے ہی والا تھا کہ باہر ایک فقیر آیا۔ اس نے صدا لگائی کہ میں بہت زیادہ بھوکا ہوں، مجھے کھانے کے لیے کچھ دے دو۔ زبیر نے فاطمہ کو اپنی پلیٹ دے دی اور کہا کہ شاید وہ فقیر مجھ سے زیادہ بھوکا ہے، پہلے تم اسے کھانا دے دو، وہ مجھ سے زیادہ بھوکا لگ رہا ہے۔ اور پھر فاطمہ اس کو کھانا دینے کے لیے باہر آئی، اور دیر تک فاطمہ واپس نہیں آئی تو زبیر نے فاطمہ کو آواز لگائی، اور پھر فاطمہ نہیں آئی تو زبیر گھبرا کر باہر نکل آیا۔ باہر آیا تو زبیر کیا دیکھتا ہے کہ فاطمہ بے ہوش پڑی ہے اور فقیر رو رہا ہے۔ زبیر نے فاطمہ کو اٹھایا اور پوچھا، اے فاطمہ تمہیں کیا ہو گیا تھا؟ تم اس طرح بے ہوش کیسے ہو گئی؟ تو فاطمہ نے جواب دیا، یہ میرا پہلا شوہر عمران ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کا ایسا حشر کیا، یہ دیکھ کر میں صدمے میں چلی گئی اور میں بے ہوش ہو گئی۔ فاطمہ کی بات سن کر زبیر بھی حیران رہ گیا کہ عمران اس قدر مالدار ہونے کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نے اس کا کس قدر برا حشر فرمایا، اور زبیر اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرنے لگا کہ اللہ تعالیٰ نے اسے صدقہ اور خیرات کرنے کی توفیق عطا فرمائی ہے۔ اور اس واقعے سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جسے چاہے دیتا ہے اور جسے چاہے چھین لیتا ہے، اور ہدایت تو بس ہمارے اللہ کے ذمے ہے۔ اللہ تعالیٰ بے شک جسے چاہے ہدایت دے اور جسے چاہے گمراہ کر دے، اور صدقہ اور خیرات ہمارے مال کو پاک کرتا ہے۔ صدقہ اور خیرات کیا کرے؟ صدقہ اللہ تعالیٰ کے غصے کو بجھاتا ہے، صدقہ بری بلاؤں سے ہماری حفاظت فرماتا ہے، اور اپنے غریبوں یتیموں پر شفقت کا ہاتھ پھیرے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر ہم ایک بار محبت کے ساتھ کسی یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہیں تو اس کے سر میں جتنے بال ہوں گے اللہ تعالیٰ اسے اتنی نیکیاں عطا فرمائے گا۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنت میں میں اور وہ
یعنی کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اور یتیم کی کفالت کرنے والا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 انگلیوں کا اشارہ کر کے ارشاد فرمایا، اتنی دوری پر رہیں گے۔ اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ اپنے مال کو پاک کرنے کے لیے صدقہ اور خیرات کرنے کی ترغیب دی ہے۔ مال زکوٰۃ سے پاک ہوتا ہے تو ہر سال اپنے مال کی زکوٰۃ ضرور نکالے اور اس سے مال کی حفاظت بھی ہوتی ہے۔ ایسے ہی اسلامک ویڈیوز کے لیے، اسلامک معلومات کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر بھی ضرور کریں۔